बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आफिद अब्दुल माजिद और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। और सबसे पहले आपसे गुजारिश है कि मेरे इस चैनल को आप ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। आज जिस जगह मौजूद हूं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का मरकज़ी सेक्रेटेरिएट है और यहाँ पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट PDM का बड़ा अहम इजलास चल रहा है, जिसमें जो PDM में शामिल 11 जमातों के जो सरबराह हैं वो शरीक हैं। मौलाना फजल रहमान इस इजलास की सदारत कर रहे हैं और उसके साथ साथ मरियम नवाज़, बिलावल भुट्टो ज़रदारी और मियाँ नवाज़ शरीफ लंदन से और आसिफ ज़रदारी भी कराची से वीडियो लिंक के ज़रिए शरीक हुए। और उसके साथ साथ जो दीगर छोटी जमातें हैं उनके रहनुमा भी यहाँ मौजूद हैं। मुख्तलिफ़ तजावीज़ आ रही हैं कि हुकूमत को किस तरह टफ़ टाइम देना है और हुकूमत को किस तरह घर भेजना है। तमाम जो रहनुमा हैं वो सर जोड़ कर बैठे हुए हैं, लेकिन अभी तक कोई हतमी फ़ैसला नहीं हो सका, क्योंकि 13 दिसंबर को लाहौर में जलसा है पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट का और इस जलसे से मुतल्लिक़ तमाम मामलात जो हैं वो डिस्कस हो रहे हैं। लेकिन आज दिलचस्प सूरत हाल उस वक्त पैदा हो गई जब PDM के सरबराह मौलाना फजल रहमान ने अपने तमाम लोगों को जो वहाँ मौजूद थे सरबराहान उनको एक तजवीज़ दी कि जेल भरो तहरीक जो है वो शुरू की जाए। और जो ही मौलाना फजल रहमान ने ये बात की तो सबके जो कान हैं वो खड़े हो गए और उन्होंने कहा कि जेल भरो तहरीक किस तरह हो सकती है, क्योंकि उससे पहले मुख्तलिफ़ जो चीज़ें जो चल रही हैं, असम्बलियों से इस्तीफ़े हैं, उसके अलावा लॉन्ग मार्च के हवाले से भी बात चल रही है। लेकिन मौलाना फजल रहमान ने बार बार यही तजवीज़ दी कि अगर जो मरकज़ी क़यादत गिरफ़्तार होती है तो उसके बाद कौन जो है इस तहरीक की क़यादत करेगा। उसके अलावा ज़िलाई सतह पर जो कारकुन हैं उनको किस तरह मुनज़्ज़म किया जाए, कारकुनों को गिरफ़्तारी करने के लिए तमाम जो लोग हैं जो सरबराहान हैं वो तैयार करें। लेकिन इस तजवीज़ से ज़रा ये बता रहे हैं कोई इत्तफ़ाक़ करता हुआ नज़र नहीं आया, क्योंकि हम गुज़श्ता कई सालों से कवरेज कर रहे हैं और इस कवरेज के दौरान एक चीज़ तो वाज़ेह हो गई कि जो भी सियासी लीडरान हैं वो अब जेलों वगैरह से जो है वो बहुत ज़्यादा डरने लग गए हैं। क्योंकि जब भी कोई रहनुमा जेल में जाता है तो सबसे पहले उसकी कोशिश यही होती है कि किसी तरह जेल के अंदर इतनी सहूलियात मिल जाएँ, घर जैसी सहूलियात मिल जाएँ ताकि वो आराम से रह सके। लेकिन जब सहूलियात नहीं मिलती तो फिर कोई ऐसा सूरत हाल निकाली जाती है कि मुआहदे करके या तो लंदन चले जाते हैं या ज़मानतों पे घरों में बैठ जाते हैं। तो सूरत हाल मुख्तलिफ ये भी होती है कि जब कोई भी सियासी रहनुमा या अरकान कौमी असम्बली जेल जाता है तो फ़ौरी तौर पर एक चीज़ सामने आती है कि कौमी असम्बली का इजलास रिक्विजिशन तलब करके उसको फ़ौरी तौर पे जो है उसके ज़रिए बुलाया जाए ताकि कौमी असम्बली के इजलास में शरीक भी हो सके और मुख्तलिफ़ लोगों से उनकी मुलाकातें भी हो सकें और वो थोड़ा सा सुख का सांस भी ले सके। लेकिन प्रोडक्शन आर्डर जो हैं वो कभी जो सेनेटर अगर कोई जेल में जाता है वो कोशिश करता है कि उसके प्रोडक्शन आर्डर जारी हो जाए। जब कोई रुकन कौमी असम्बली जाता है जेल में तो वो कोशिश करता है कि चाहे वो करप्शन के केसेस में हैं, जिसमें भी हैं, लेकिन प्रोडक्शन आर्डर जो हैं वो ज़रूर जारी होने चाहिए। लेकिन इस वक्त सूरत हाल जो बनती जा रही है, मियाँ शहबाज शरीफ कई दिनों से जेल में मौजूद हैं, उनको बार बार वो भी कह रहे हैं कि मुझे फिजियोथेरापिस्ट की ज़रूरत है, लेकिन वो शिकायत भी करते हैं कि नहीं मिलती। लेकिन आज की जो मौलाना फजल रहमान की ये जो तजवीज़ थी, इस तजवीज़ को देखते हुए तमाम लोग जो हैं इससे बिल्कुल कन्नी कतराते नज़र आते हैं कि जेल भरो तहरीक में अगर दोबारा जेल जाना पड़े तो वो जेल के खाने और जेल की जो सलाखें हैं उनके पीछे इस तरह नहीं रह सकते। तो इसलिए वो तो शायद कानों को भी हाथ लगा रहे होंगे बाज़ रहनुमा के अल्लाह करे कि जेल की हवा ना खाना पड़े। लेकिन इस वक्त सूरत हाल ये है कि आज का ये जो इजलास है, इस इजलास में सबसे अहम बात जो 13 दिसंबर को लाहौर में जो मीनार पाकिस्तान के साए में जलसा पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट करने जा रही है उसकी तैयारियों के सिलसिले में है। हुकूमत अगर इजाज़त नहीं देती तो पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट आगे क्या करना है उस पर तबादला ख्याल किया जा रहा है। और ज़रा ये भी बता रहे हैं कि जिस तरह मुल्तान में जलसा रखा था और हुकूमत ने वहाँ इजाज़त नहीं दी थी और 4-5 दिन लगातार जो है उस जलसे की कवरेज होती रही, कारकुनों की गिरफ़्तारियों की कवरेज होती रही, तो लाहौर में भी सूरत हाल ऐसी पैदा करने की कोशिश
جو ہے وہ کی جا سکتی ہے، کیونکہ حکومت جو ہے مینار پاکستان پر جلسہ کرنے کی اجازت نہیں دی رہی۔ وزیر اعظم عمران خان جو ہے انہوں نے پچھلے دنوں بیان دیا تھا کہ کسی صورت بھی جلسہ نہیں کرنے دیا جائے گا، جو کرسیاں دے گا یا ٹینٹ دے گا اس کے خلاف پرچہ ہوگا۔ تو یہ تمام صورتحال ہے۔ حکومت کی طرف سے بھی بار بار کوشش یہی کی جا رہی ہے کہ کیونکہ کرونا کی وجہ سے مسائل بڑھتے جا رہے ہیں اور پاکستان ڈیموکریٹک موومنٹ کے رہنما ہیں، ان کا ایک ہی موقف ہے کہ کرونا کی آڑ میں حکومت اپوزیشن کو جلسے کرنے کی اجازت نہیں دینا چاہ رہی۔ تو یہ صورتحال ہے، اور اس صورتحال کو دیکھتے ہوئے آج بھی ہم یہاں جب آئے ہیں تو جو ایس او پیز کا خیال تو بہرحال نہیں رکھا جا رہا، لیکن اپوزیشن اس چیز میں بضد ہے کہ ہم نے ہر صورت لاہور میں بھی جلسہ کرنا ہے اور حکومت کو گھر بھیجنا ہے۔ لیکن ہمارے ذرائع یہ بتا رہے ہیں کہ پاکستان پیپلز پارٹی جو ہے وہ ابھی استعفوں کے معاملے پر گم و گو کیفیت میں ہے، کیونکہ وہ نہیں چاہتی کہ فوری طور پر استعفے دیں۔ بلاول بھٹو زرداری کئی پریس کانفرنسز میں بار بار کہہ چکے ہیں کہ ہم لوگ استعفوں کی بجائے اگر ان ہاؤس تبدیلی کی بات کریں تو اس میں کافی بہتری آ سکتی ہے، لیکن ان ہاؤس تبدیلی تب ہوگی جب تمام جماعتیں متفق اور متحد ہوں گے۔ ایک طرف پاکستان پیپلز پارٹی کی سندھ میں حکومت ہے، وہ کس طرح اپنی حکومت کو وہاں ختم کروانا چاہتے ہیں، یہ بھی سوچنے کی بات ہے۔ پاکستان مسلم لیگ نون کے پاس آزاد کشمیر کی حکومت ہے، لیکن وہ بھی تھوڑا عرصہ رہ گیا، اس کے بعد الیکشن ہونے ہیں، اس کی تیاریوں میں وہ حکومت بھی اور باقی جو جماعتیں ہیں وہ بھی جو ہے وہ کر رہی ہیں۔ ساتھ ساتھ اگر دیکھا جائے تو باقی صوبوں میں کے پی کے میں پاکستان تحریک انصاف کی حکومت ہے، پنجاب میں تحریک انصاف کی حکومت ہے، اس کے علاوہ بلوچستان میں جو پاکستان عوامی پارٹی جو ہے اس کی حکومت ہے۔ تو اس حوالے سے تمام چیزیں سب کے سامنے ہیں، کوئی آسان نہیں ہے۔ پاکستان کی تاریخ میں ہم نے پہلی مرتبہ دیکھ رہے ہیں کہ اپوزیشن جماعتیں جو ہیں وہ بالکل اسٹیبلشمنٹ جو ہے ان کے نزدیک نہیں جا رہی، اسٹیبلشمنٹ سے رابطے نہیں کر رہی، لیکن دوسری طرف ہم دیکھتے ہیں کہ پہلی دفعہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ حکومت جو ہے وہ اس کے ساتھ اسٹیبلشمنٹ مکمل حمایت کے ساتھ کھڑی ہے۔ تو یہ چیزیں اگر دیکھی جائیں تو اتنا آسان نہیں ہے جس طرح پاکستان ڈیموکریٹک موومنٹ جو ہے وہ کوشش کر رہی ہے کہ حکومت کو مارچ سے پہلے گھر بھیجا جائے۔ مارچ کا کیوں بار بار ذکر کیا جاتا ہے، کیوں جلد بازی کی جاتی ہے، اس کے پیچھے بھی بہت راز چھپے ہیں۔ ایک تو راز یہ ہے کہ سینٹ الیکشن ہونے ہیں اور سینٹ الیکشن مارچ میں ہونے ہیں۔ اگر مارچ تک حکومت جو ہے وہ فارغ ہو جاتی ہے اور گھر چلی جاتی ہے تو پھر پاکستان تحریک انصاف کو سینٹ میں اکثریت نہیں ملے گی۔ اگر حکومت نہیں جاتی تو پھر سینٹ کی اکثریت جو ہے پاکستان تحریک انصاف کو جو ہے وہ مل سکتی ہے۔ تو یہ تمام صورتحال ہے، اور اس وقت بجلی جو ہے وہ بھی جا چکی ہے۔ تو جو سب سے جو اہم بات اس وقت یہی ہے کہ پاکستان ڈیموکریٹک موومنٹ جو ہے وہ سر جوڑ کے بیٹھی ہوئی ہے کہ کسی نہ کسی طرح ہر صورت مارچ سے پہلے حکومت کو گھر بھیجنا ہے۔ استعفوں کا آپشن موجود ہے، لانگ مارچ اسلام آباد کی طرف اس کا آپشن بھی موجود ہے۔ لانگ مارچ کا کیوں ذکر بار بار آتا ہے، کیونکہ جب افتخار محمد چودھری کی خلاف جو بحالی کی تحریک چلی تھی اس وقت میاں نواز شریف جو ہیں اس لاہور سے ایک قافلہ لے کے نکلے تھے۔ جب وہ گجرانوالہ پہنچے تو یہاں اس وقت پاکستان پیپلز پارٹی کی حکومت تھی، تو انہوں نے اس کو بحال کر دیا تھا۔ اب بھی شاید ان کے ذہن میں یہی سوال آ رہا ہے، یہی چیز آ رہی ہے کہ اگر ہم ایک بڑا لانگ مارچ اسلام آباد کی طرف کریں گے تو حکومت پہ پریشر آئے گا، اسٹیبلشمنٹ پہ پریشر آئے گا، اور اس کے بعد ہو سکتا ہے کہ حکومت کو وہ گھر بھیج دیں یا عمران خان سے استعفیٰ دے دیں۔ ایک اور چیز بھی چل رہی ہے کہ اگر عمران خان خود استعفیٰ دیتے ہیں، الگ ہو جاتے ہیں، ون مین صرف ایک ہی شخص، تو اس کے بعد باقی معاملات جو ہے وہ چل سکتے ہیں۔ لیکن سب سے زیادہ جو اہم بات اس تمام تحریک کی ہے وہ یہی ہے کہ سینٹ کے الیکشن جو ہے وہ کس طرح ان کو روکنا ہے، کیونکہ مولانا فضل الرحمان جو ہے وہ بار بار اس چیز کو دہرا رہے ہیں اور بار بار کہہ بھی رہے ہیں کہ اگر سینٹ کے الیکشن ہو گئے تو پاکستان تحریک انصاف کی مرکز میں سینٹ میں اکثریت ہو جائے گی، اور اس کے بعد جو بھی حکومت بنے گی اس کو اگلے 3 سال جو ہیں بڑے مسائل کا سامنا کرنا پڑے گا، ہر بل پاس کروانے میں مشکل پیدا ہوگی۔ تو یہ تمام صورتحال ہے، یہ تمام چیزیں ہیں اس وقت ہو رہی ہیں، اور خاص طور پہ جب یہ اجلاس ختم ہوگا
اس کے بعد 13 دسمبر کو جلسہ ہونا ہے، اس جلسے میں کس طرح مزید آگے کس طرح چلنا ہے، یہ تمام معاملات طے کیے جا رہے ہیں۔ بہرحال ایک چیز واضح ہو چکی ہے، ایک چیز لگ یہی رہا ہے کہ یہ جو سیٹ اپ ہے یہ 5 سال چلتا ہوا نظر آ رہا ہے، کیونکہ تمام جماعتیں جو ہیں ابھی تک متفق نہیں ہو سکی۔ یہ 6-7 اجلاس پی ڈی ایم کے ہو چکے ہیں، لیکن جلسے تو ہوتے ہیں، لیکن ان کے جب بیانات آتے ہیں تو اس بیانات میں ہم دیکھتے ہیں کہ کوئی اسٹیبلشمنٹ سے رابطے کی کوشش کرتا ہے، مسلم لیگ نون جو ہے وہ اسٹیبلشمنٹ کے خلاف بات کرتی ہے، تو پھر درمیان میں کوئی راستہ نکالنے کی کوشش کرتی ہے تاکہ ماحول جو ہے وہ ٹھنڈا رہے اور سیاست بھی چلتی رہے اور عوام جو ہے وہ بھی جلسوں میں آتے رہیں اور کروڑوں کا شکار بھی ہوتے رہیں۔ مجھے دیجیے اجازت، انشاءاللہ نئی ویڈیو کے ساتھ پھر حاضر ہوں گا۔ اللہ نگہبان۔